کراچی کے ساحل پر ون ویلنگ کی خلاف ورزی کرنے والے 34 افراد زیر حراست. وزیر داخلہ سندھ سہیل انور سیال کا سی ویو کا دورہ. کہتے ہیں ون ویلنگ جان لیوا کھیل ہے, ایک جان بھی بچا لی تو سمجھیں گے کامیاب ہو گئے. آپریشن رد الفساد کے تحت اٹک میں پولیس اور رینجرز کا ٹارگیٹڈ آپریشن, 5 افراد گرفتار, اسلحہ برامد. پیر حمید الدین سیالوی کی زیر صدارہ ختم نبوت کانفرنس آج فیصل آباد میں ہوگی. نون لیگ کے 15 کے قریب ارکان اسمبلی کا استعفیٰ دینے کا امکان. اور پنجاب فوڈ اتھارٹی کی لاہور کے داخلی راستوں پر کاروائی, سینکڑوں لیٹر مزے سے دودھ تلف کر دیا گیا. ٹوئنٹی فور نیوز.